الرحمن الرحیم السلام علیکم ماشاءاللہ جی آج فرسٹ رمضان ہے تے ازرونیا رونقاں ماشاءاللہ السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو تے کی پے کو علی بخاری والا شربت لایا نے تے ٹھنڈ نہیں ہے ٹھنڈو نے وچ لوگ پیتے پیتے ہیں ہاں او جی او زبردست ہاں ماشاءاللہ حال ادھر مٹھائیاں تے نال سموسا پکوڑا ماشاءاللہ زور و شور نہ لگیا اسپیشل پکوڑا تیار ہونا ہے پیا نال اے جڑا ہے چوری اسپیشلی چکن کا چوری ہاں جی کیا حال ہے بابو ٹھیک ہو یہ کتنا نہیں ہونی ایک اے 100 روپے نہیں 100 روپے نہیں ہاں او جی او تے پکوڑا کس طرح ہے ₹500 روپے کلو ماشاء اللہ تے موسا کو کیمیا والا بھی ہے ہاں جی کیمیا والے آلو والی آلو کیمیا والا کتنا ہوندا 50 نا اچھا اے ماشاء اللہ جی گرم گرم پکوڑے پے نکل نے جو اے پکوڑے سموسے ماشاء اللہ ادھر پر تلینے جی تازہ یہ تو زبردست پہ پکوڑے کوئی اسپیشل قسم نے بڑھنے ماشاء اللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو یہ کیڑا پکوڑا کو آلو پکوڑا آلو والا پکوڑا جی تے مسالے کو اسپیشل بنائے نے ہاں مسالے جی او جی او ماشاء اللہ تے نال اور سموسا چکن والا سموسا کیمے والا آلو والا تے چکن والا کتنا ہونا ہے 40 روپے جی 40 روپے ہاں تے کیمے چکن ہے یا کیڑا ماشاء اللہ رمضان پیکج ہاں جی بٹ سویٹ ہاں ماشاء اللہ بالکل آج جی دہانے والی گلی جی زبردست اللہ جی اے اسپیشل ہر قسم نے چاٹ بہترین چاٹ ماشاء اللہ اسامہ ہوٹل ماشاء اللہ بہترین سروس جی رمضان اسپیشل چیزیں دور السلام علیکم کیا حال ہے کی کو رمضان سے کو کہتا نے افطاری اچھا او جی کیا حال ہے ٹھیک ہو جی ماشاء اللہ اچھا 30 روپے آلو سموسہ 30 چکن سموسہ 60 روپے کیما 60 روپے چکن پیس 300 او جی ہو جی زبردست جی ماشاء اللہ رش بنی پی ہر چیز ہے ماشاء اللہ ساری چیزیں ہیں جی رشین سیلڈ آ گیا دہی بھلے ماشاء اللہ چٹنی ہر چیز ہے جی ماشاء اللہ ازرو سب تو بیسٹ پلیس جی اساما ہوٹل ماشاء اللہ اچھا جی زبردست ہے جی چکن کچوری السلام علیکم کی حال ہے جی کی پہ کرنے ہو ہاں پہ ویکھنے ہو رولا مشکولا لگا پہ ہاں شوگولا او جی او خوش رہو ہر چیز ملنی پہ اوپ جی ادھر ماشاء اللہ السلام علیکم کیا حال ہے اچھا جی ادھر بھی چاٹ ماشاء اللہ ہر قسم کا چاٹ ہے فروٹ چاٹ ہر چیز ملنی ہے بھائی جی شوکر صاحب تو لیٹ ہوا میں آئے ماؤں چلو فروٹ نہیں دکان تھی ہر جگہ رش لگی ہے ماشاء اللہ کیا حال ہے جی ٹھیک ہو جو ماشاء اللہ جی تیری جو کس طرح کی جی اسٹرابری 500 سموسا جی ماشاء اللہ پکوڑا چل رہا ہے جی تے کیمے والا کوئی سموسا بھی ہونا ہے نہیں چکن والا والا پکوڑے بہت چلنے پہ جی ادھر پکوڑے نہیں بہت رش ہے کیا حال ہے جناب ٹھیک ہو تو کس طرح کے لو پکوڑا 150 نا پا جی اے ماشاء اللہ ٹھیک ہو ٹھیک ہو اسٹرابری کتنے جی او جی کیا حال ہے ٹھیک ہو کی بس سیب کہنے ہو زبردست ہو گئے
ਉਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਪਕੌੜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮੋਸਾ ਜੀਓ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ ਇਹ ਕਰਨੇ ਪਕੌੜਾ ਸਮੋਸਾ ਪਕੌੜਾ ਓ ਜੀਓ ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋ ਸਮੋਸਾ ਲਾਇਆ ਪੈਨੇ ਸਮੋਸਾ 50 ਰੁਪਏ ਰੋਲ 50 ਰੁਪਏ ਹਾਂ ਪਕੌੜਾ 600 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਪਲੇਟ ਸੋ ਨਾ ਪਾਵੇ ਜੀਓ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹਦੇ ਵੀ ਪਕੌੜੇ سموسے تازے تازے پہ تلی نے تے بڑی رش ہے ماشاءاللہ اے بالکل سوارا چوک پندرو ماشاءاللہ کیمے والا بھی جی تھاڑے کول کیمے والا بھی جی چکر والے بھی لالو والے او جی او کیمے والا کتنا ہونا ہے او تیری خیر زبردست جی ماشاءاللہ بہترین پکوڑا سموسا شاپ وارا چوک نے بالکل نال او سموسا ادھر بھی چلنا ہے کیڑن میں نا سکیمے والے یا سادن چکن والے کتنا ہونا ہے چالیا نا نال برگر ہر چیز ہے ہاں او زبردست ہر چیز ملنی ہاں او زبردست یہ بالکل وارا چوک ماشاءاللہ سموسا پکوڑا ادھر بھی چل رہا ہے جی تازہ تازہ مال نکلنا ہے کس طرح کلو پکوڑے 480 جیو تے سموسا 20 روپے نا جیو جیو ہمدا بخیر اگلے اگے ول اور جو جیو ماشاءاللہ تے کھجور کس طرح ہے 450 روپے یہ جڑی 600 جیو تے شربت ماشاءاللہ گڈیری بھی چل رہی ہے کیا حال ہے جی کس طرح کلو ہے گنڈیری 200 نہیں کلو او جیو تازہ مال 200 کیا حال ہے یہ گنڈیری کھڑنے ہو گنڈیری کھڑنے بابو زبردست جیو پکوڑے تازہ تازہ پکوڑے ادھر بھی نکلنا ہے کتنا کلو ہے جی کلو 800 روپے 800 روپے کلو کیڑے کیمے والے کیڑے سموسے آلو مٹر والے جی ہلا اے 50 نا او جیو स्ट्रॉबेरी जी हाय 500 केनो ना स्पेशल कितना ना जी त्रिया ना जी ओ माशाल्लाह यो जबरदस्त जी ओ माशाल्लाह ये तो आ गया जी जबरदस्त बलोक ने लाइव ला कीमे वाला पकोड़ा क्या ले ठीक हो ये किस तरह किलो है कीमे वाला 800 रुपए किलो थे समोसा भी है कीमे वाला او کس کتنا 40 روپے جیو زبردست جی ماشاءاللہ اے تو نال ماشاءاللہ انڈے والا سارے پکوڑے سموسے ملن جی بالکل دا خالی مسجد کو کیا حال ہے جی سناؤ کیدر گزرا ہے روزہ الحمدللہ سونا زبردست شکر کیا حال ہے جی گول گپے چل رہا ہے نا الحمدللہ او جیو کتنا درجن ہے 240 روپے درجن او ماشاءاللہ زبردست یاد رکھو جیو خوش رہو ماشاءاللہ کباب سموسا پکوڑا رول نال سموسی کیا حال ہے ٹھیک ہو خیر جی ماشاءاللہ تے کیڑا کیمے والا بھی ہے کیمے والا ہے پر ایڈا فائدہ حال ہوئے پہلا ہلا ہلا بعد کیمے والا جی کتنا نہ ہونا سموسا جی نے کے تے نکے سموسا نکی سموسی جڑی ہے ہاں جی ماں چلا ریتلا منڈی نی مشہور گنڈیری جی کس طرح کے لوے ہر مال 200 زبردست جی یو ملک سموسے پکوڑے انڈا پکوڑا ہر چیز ہے جی ماشاء اللہ تو بھی ریتلا منڈی رون کا لگیا مرچے والے پکوڑے جی ਯੋ ਤੁਸਾਂ ਕੋਈ ਸਾ ਖਜੂਰਾ ਸ਼ਜੂਰਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਲੋ ਹੈ 400 ਉਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕੀ ਹਾਲ ਨੇ ਠੀਕ ਹੋ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਲੋ ਹੈ ਖਜੂਰ 400 ਤੇ ਵੇਸ ਹੁਣ ਉਹ ਜੀ ਰੇਤਲਾ ਮੰਡੀ ਪਕੌੜੇ ਤੇ ਬੜੀ ਰਾਸ਼ ਬਣੀ ਹੈ ਜੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸਮੋਸਾ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਭਾਈ ਪਕੌੜਾ ਮਰਚਾਂ ਵਾਲਾ ਪਕੌੜੇ ਤੇ ਅੰਡੇ ਵਾਲੇ ਪਕੌੜੇ ਆਲੂ ਜੀਓ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਾਉ ਜੀ ਯਾ ਲੈ ਅੰਡੇ ਵਾਲੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ
40 روپے 40 روپے او ماشاءاللہ 40 روپے سموسہ کیویں والے بھی ہیں چکن والا ہاں والا ہری والا کال انشاءاللہ او جی چکوری بھی کال سٹارٹ ہو زبردست جیو سموسہ پکوڑا جیو کیا حال ہے رونق بنائی ہے ماشاء اللہ کتنا ہے کباب ٹکی بھی ہے نا پکوڑے کس طرح ہے صاحب ٹھیک ہو رونق بنائی ہے ہاں ماشاء اللہ ہر بیکری ماشاء اللہ ہر جگہ رونق بنی ہے جی رش بنی ہے ماشاء اللہ لوگ کافی خرچ کر رہے پے ادھر بھی پکوڑے چکوڑے ادھر بھی چل رہے جگہ جگہ جدھر دیکھو جی پکوڑا نظر آئے گا آپ کو سب پکوڑا ادھر بھی ہے جی ماشاء اللہ بھائی صاحب کیا حال ہے افطاری نہیں تیاری لگے پے ہاں روزے گزرے خوش رہو جی صاحب آج روزہ پہلا روزہ ہاں تیری ہے